بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ انگلینڈ کے خلاف پہلے ٹی ٹوئنٹی میچ سے کچھ دیر پہلے ہی پاکستانی اہم کھلاڑی باہر ہو گیا ہے۔ آج کے زیر نظر ویڈیو میں آپ بھائیوں کو اسی بارے میں بتائیں گے، مگر مزید تفصیلات کی طرف بڑھنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں آپ بھائی اس اپڈیٹ کے متعلق اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ حسن علی انگلینڈ کے خلاف پہلے ٹی ٹوئنٹی میچ سے باہر ہو گئے، وجہ کیا بنی؟ قومی کرکٹ ٹیم کے فاسٹ بالر حسن علی انگلینڈ کے خلاف پہلے ٹی ٹوئنٹی انٹرنیشنل سے باہر ہو گئے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ پی سی بی ترجمان کے مطابق حسن علی بائیں ٹانگ میں کھچاؤ محسوس کر رہے ہیں، جس کے باعث میچ میں شرکت نہیں کریں گے۔ تفصیلات کے مطابق ترجمان پی سی بی کا کہنا تھا کہ فاسٹ بولر حسن علی کو آج کے میچ میں آرام تجویز کیا گیا ہے۔ میڈیکل پینل دوسرے ٹی ٹوئنٹی میچ سے قبل حسن علی کا دوبارہ جائزہ لے گا۔ دوسرے میچ میں شرکت کا فیصلہ میڈیکل پینل کے گرین سنگل سے مشروط ہے۔ واضح رہے کہ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان پہلا ٹی ٹوئنٹی میچ آج نوٹنگم میں پاکستانی وقت کے مطابق 10:30 بجے شروع ہوگا۔ اگر آپ بھائیوں نے اس میچ کو لائیو دیکھنا ہے تو ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کریں اور ایک کلک کے ساتھ بآسانی ایچ ڈی کوالٹی میں لائیو میچ دیکھیں۔ اس کے علاوہ کوئی بھی پریشانی ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں اپنی اوپینین شیئر ضرور کریں۔ ہم سے جتنا ہو سکے گا آپ بھائیوں کی مدد کر کے ہمیں خوشی ہوگی۔